لا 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 نحتاج المال. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? थोड़ा मसरूफ़ रही, लेकिन चले। कल अपना मैंने वो वाला व्लॉग डाला कि मैंने क्या बनाए थे, छोले बनाए थे, हाँ, और केक बनाया था। बड़ा मज़े का केक बना था, बच्चों ने आज भी खाया, ठंडा ठंडा एंजॉय किया। चलिए अब हम सीरा के अंदर दोबारा आते हैं। आज हमारी छठी एपिसोड है। छठी एपिसोड को थोड़ा सा मैं पीछे से कंटिन्यू करूँगी कि मैंने आपको बताया था कुसै से कि कुसै कौन थे। ही वॉज द स्टार ऑफ द कुरैश, कि उन्होंने आके फ़िहर जो एक यानी अदनान की नस्ल में जो फ़िहर थे ना, ख़ास जो फ़िहर का ट्राइब था, उससे जो है ना ये कुरैश निकले थे। और कुरैश में भी जो आखिर में आके किनाना के बाद कुसै है ना, कुसै अगर हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऊपर जाएं तो देखें, मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्दुल मनाफ बिन कुसै, छठे पे आते हैं। ठीक है, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से छठी उसके ऊपर आ रहे हैं जनरेशन में। जो तो कुसै थे ना, ही इज़ द वन जिन्होंने रिवाइवल किया था कुरैश का। वो जो बनु खुज़ा मैंने आपको बताया था ना, अमर बिन लोही वाले, उनकी चिफ्टन की बेटी से शादी कर ली थी और फिर उन्होंने रूल करा था। तो ये उन्होंने रूल करा था कुरैश की, और इन्होंने ही कुरैश को जो जितनी पॉलिटिकल देनी थी ना, डेवलपमेंट, वो इन्होंने कुसै ने दी थी। ठीक है, और फिर क्या हुआ था, कुसै के बेटे थे अब्दुल मनाफ, जिनका मैं लास्ट टाइम जिक्र नहीं करा था, मैंने डायरेक्ट मैं कुसै से हाशिम पे आ गई थी। तो उनके बेटे थे अब्दुल मनाफ, वो भी बहुत हैंडसम और बहुत कहते हैं जेनरस आदमी थे। उनके बेटे थे हाशिम, और जो हाशिम थे उनका असल नाम मैंने आपको बता दिया था, अमर था। और अच्छा, इनके अंदर जो नस्ल है ना प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, इसकी इंपॉर्टेंस कुरैश की क्यों आई है कि कुसै ने आके कुरैश को बहुत अहमियत दिलवाई। पूरा उन्होंने राज उस जगह के ऊपर लीड करा, मक्का को उन्होंने रूल करा। सारे उन्होंने कुरैशियों को करीब बुला के मक्का को, और कुरैश ने पूरा उसको दोबारा रूलिंग उनकी आ गई, ऊपर रूल किया उन्होंने कुरैश ने। ये किसके ज़माने में? कुसै के ज़माने में। फिर उनके बेटे अब्दुल मनाफ भी वैसे ही थे, उन्होंने भी हाजियों का बहुत ख्याल रखा। फिर उसके बाद जब हाशिम आए हैं, तो हाशिम ने एक तो हाजियों का बहुत जेनरस थे, कहते हैं इन्होंने सोशो इकनॉमिक एक्टिविटी जो है ना बहुत ज़्यादा बढ़ा दी थी। क्या कहते हैं, मक्के के अंदर इनके जो दादा थे कुसै, उन्होंने पॉलिटिकल पढ़ाई थी और इन्होंने फाइनेंशियली स्टेबल करा था। इन्होंने तजारती काफ़िले शुरू करे थे, और इनको ख्याल आया था कि भाई ये तो पूरी सिल्क रोड जा रही है ना, यमन से ऊपर चले जाएं। ठीक है, यमन से नीचे नॉर्थ की तरफ जाएं तो ऊपर रोमन आ जाता है, सीरिया पूरा, दमास्कस वगैरह, ये सारी जगह, बेंजेटाइन जहाँ रूल कर रहे थे रोमन्स वगैरह ना। तो ये सिल्क रोड का उन्होंने फ़ायदा किस तरह उठाया, तो उन्होंने ये सोचा कि ये जो यमन है वहाँ से तो अफ्रीका, इंडिया से चीज़ें हम मंगा सकते हैं, और चूंकि हमारे पास तो कैरवान हज करने के लिए आ ही रहे हैं, तो जब वो हज करने आएंगे तो हम बेचेंगे, तजारत करेंगे। तो उन्होंने वहाँ से वो चीज़ें मंगाई, और ऊपर नॉर्थ से इन्होंने सीरिया से, वहाँ की दमास्कस और बेंजेटाइन जो रूल कर रहे थे, उनकी चीज़ें मंगाई। तो इन्होंने एक पूरा ये ना तजारती एरिया अपने पास कवर कर लिया। और ये मिड में मक्का था, तो ये मिड में बैठे थे, समझे, इधर यमन है, नीचे यमन है, बीच में मक्का है, और ऊपर आपके रोमन एम्पायर और ये सीरिया का रास्ता निकलता है। तो जो भी गुजर रहा था वो मक्के से हो सके गुजर रहा था। तो इन्होंने ना एकदम बहुत सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस बढ़ाया, फाइनेंशियली बड़ा स्ट्रॉन्ग किया, बड़े पावरफुल हो गए थे उस वक्त कुरैश, बड़ा पैसा इनके पास, हाशिम के पास था। कहते हैं इनके दस्तरखान पे कभी इन्होंने अकेले बैठ के खाना नहीं खाया, हमेशा कोई ना कोई होता था। और मैंने आपको पहले भी बताया था कि लोग कहते थे कि ये ज़मीन में हमको खाना खिलाते हैं, और जो बच जाता है फिर वो पहाड़ों में जाके चरिंद परिंद को खिलाते हैं। तो ये कितना उनका ये सदका करते थे वो उस वक्त। और फिर इन्होंने शादी करी थी, क्योंकि ये निकले थे, और ये अपनी इन्होंने यसरब में यानी मदीना में शादी करी थी, और फिर ये चले गए थे सीरिया की तरफ। सीरिया में भी ये शाम के इलाके में गए, जो है शाम खाली एक वो उस वक़्त, अभी जो है ना हम कहते हैं हाँ सीरिया, ये बाकायदा फ़लस्तीन, जॉर्डन, शाम, ये सारे दमास्कस, ये वाले जुड़े हुए एरिया थे। गज़ा गए थे ये वहाँ पर, और वहाँ जाके ये बीमार हुए, और उधर इनकी मस्जिद भी है इनके नाम से, और वहीं इनकी डेथ हुई है, और इनकी कब्र भी गज़ा में है, जो अभी फ़लस्तीन वाला गज़ा है ना, वहाँ पे इनकी कब्र है। और उस शहर को गज़ा तो हाशिम भी कहा जाता है, उस नाम से भी ये बहुत मशहूर है। तो जो इनकी वाइफ थी
تھی نا پھر وہ اس جو ان کے بیٹے ہوئے تھے شیبہ جو گرے ہیڈ میں نے آپ کو بتایا تھا، تو ان کو لے کے وہ واپس یثرب آ گئی تھیں. پھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو ہاشم کے جو بھائی تھے، اچھا ہوا کیا تھا، ہاشم کے کزن تھے، ہاشم کے ایک کزن تھے، ان کا نام تھا عبد الشمس. وہ جو تھے نا وہ بہت جیلس ہوتے تھے ہاشم کی ترقی کے ساتھ. ٹھیک ہے، اب فرسٹ کزن ہے وہ جیلس ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور ان کے جو عبد الشمس کے بیٹے بھی تھے نا امیہ ابن الشمس، یہ دونوں باپ بیٹا بہت جیلس ہوتے تھے ہاشم کی ترقی سے. تو آپ سوچیں جو امیہ کیلیفر، آپ کو پتہ ہے حضرت عثمان بن عفان امیہ سے تھے، تو حضرت عثمان بن عفان کی جب شہادت ہوئی ہے تو پروفٹ کے بعد میں، یعنی جب حضرت عثمان کی خلافہ ہوئی ہے تو اس وقت بنو امیہ اور بنو ہاشم کے اندر جنگی کیفیت ہو گئی تھی نا، کیونکہ بنو امیہ کلیم کر رہے تھے بنو ہاشم سے کہ ہمیں قاتل دیے جائیں جو حضرت عثمان کو جنہوں نے قتل کیا غنی کو. تو وہ اس وقت یہ جو تھے نا یہ بنو امیہ، ان سے یہ والے کزن تھے، ان سے یہ بنو امیہ کا ٹرائب تھا اور ان کے اندر وہ یہ تھا. اور دیکھیں بعد میں ایسی جیلسی نکلی اور کیا ہوا. بہرحال وہ خارجیوں نے بھی کیا، جو بھی ہم ڈیٹیل پڑھتے ہیں کہ جو ہوا تھا اس کا ہم ابھی خیر میں ذکر نہیں کر رہے. تو اچھا یہ ہوا کہ اس کے بعد جو ان کے بیٹے شیبہ تھے تو یہ ہاشم کے جو بھائی تھے مطلب، ان کو پتہ چلا کہ میرا بھائی ہے، میرے بھائی کا کوئی بچہ ہے. وہ مدینہ گئے، انہوں نے جیسی ان کو دیکھا تو انہوں نے کہا، اچھا ان کا نام اس وقت شیبۃ ہند تھا، عبد المطلب کا اصل نام شیبۃ ہند تھا، یعنی پریز وردی ہے، گرے ہیڈ والا، ان کے گرے بال تھے. تو انہیں تو یہ لگا یہ تو بالکل میرے بھائی کی اولاد ہے. وہ ان کی ماں کو نہیں لائے تھے، وہ اس بچے کو لے کے مکہ آ گئے تھے. پتہ نہیں کس طرح انہوں نے کانسپریسی کی اور وہ لے کر آ گئے. اور جب وہ کہتے ہیں مکہ میں انٹر ہوئے ہیں تو اس وقت لوگوں نے کہا یہ کون چھوٹا سا لڑکا ہے. تو اس زمانے میں نے آپ کو بتایا تھا سلیوز کو عبد کہا جاتا تھا، تو انہوں نے عبد المطلب ان کا نام پڑھا. لیکن عبد المطلب کا بھی پھر یہ رہا کہ وہ بہت اچھے ثابت ہوئے، انہوں نے ثابت کرا کہ وہ ایک بہترین ہاشم کے بیٹے ہیں. تو ان کو کافی پھر ان کو ملی وراثت کے اندر بہت ساری چیزیں. اور جب میں ان کا بتانا چاہ رہی تھی، میں نے آپ کو 2 چیزیں اس دن بتائی تھی کہ عبد المطلب کی کیا کیا امپورٹنٹ چیزیں تھیں. ایک تو میں نے آپ بتایا تھا کہ انہوں نے زمزم کو ری ڈسکور کرا تھا نا، تو اس وقت انہوں نے کھودنا شروع کیا تھا. ان کے سب سے بڑے بیٹے کا نام حارث تھا اور اس کے ساتھ وہ گئے تھے، انہیں خواب آ رہا تھا بار بار، اور وہ جا کے پھر انہوں نے اس جگہ کھودنا شروع کیا. اور ان کا قریش لوگ مذاق بھی اڑا رہے تھے. لیکن جب پانی نکل آیا تو ان کے بیچ میں آپس میں ہی قریشی سارے جمع ہو گئے کہ اس پہ تو ہمارا بھی حق ہے ہمارا. حالانکہ انہوں نے کہا نہیں میرا کوئی، تم لوگ کا کوئی حق نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ چلو پھر ہم جا کے وہ پریسٹس کے پاس جاتے ہیں اور اس سے ہم وہ جو ان کی، میں نے آپ کو کہا تھا جادوگر لیڈی ہوتی ہیں جو ان کے سمجھے پریسٹ ہوتے ہیں، ان کی خاتون جو پریسٹ ہوتی ہے. تو یہ سارا قافلہ وہاں کی طرف نکلا اور بیچ میں یہ ہوا کہ ان کے پاس سب پانی وانی ختم ہو گیا تھا. تو انہوں نے کہا ان میں طاقت ہی نہیں رہی تھی. تو انہوں نے عبد المطلب نے کہا کوئی کسی کی قبر نہیں کھودے گا، سب اپنی اپنی قبریں خود ہی کھود لو تاکہ کسی کو دفنانے کی ضرورت نہ پڑے. تو کہتے ہیں جب کھودنے لگے عبد المطلب تو پھر پانی نکل آیا. تو جیسے یہ پانی دوبارہ نکلا نا تو پھر اس وقت جو ان کا قریشی قبیلہ تھا انہوں نے کہا نہیں آپ ہی ہیں اس کے حقدار، اور یہ پھر واپس آ گئے تھے. اور اس کے بعد سیکنڈ میں نے آپ کو بتایا تھا انہوں نے واو کیا تھا سیکریفائس کا اپنے بیٹے عبداللہ کا. تو وہ 100 کیمل پہ جا کے بات ہوئی تھی. اور شریعہ کے اندر آج بھی شرعی اسلامی شریعہ کے اندر ایک انسانی جان کی قیمت جو اس کا کیا کہتے ہیں اسے قصاص دیت، اور وہ جو ہوتا ہے نا رول، اس کے اندر 100 کیملز ہیں. اگر آپ حساب لگائیں آج کے دور میں 100 کیملز کا کیا حساب ہوگا، وہ ابھی تک چلی آ رہی ہے. تو وہ عبد المطلب کی اسپیشیلٹی، میں نے آپ کو بتایا قصے کی پولیٹیکل اسپیشیلٹی تھی، ہاشم جو تھے ان کی ایک سوشیو اکنامیکل تھی، اور عبد المطلب کی کیا اسپیشیلٹی تھی کہ انہوں نے زمزم ری ڈسکور کیا. ان کی وجہ سے یہ جو 100 کیمل والا جو انہوں نے اپنے بیٹے کو کہا تھا کہ منت مانی تھی وہ ہوا تھا. اور تیسرا ان کا ابرہا والا تھا. یہ ابرہا والا جو ہے نا، یہ جو ہے یہ انسیڈنٹ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا سال ہے. اچھا یہ جو عبد المطلب تھے، ان کے کتنے بچے تھے؟ ان کے ہم نے تو 10 پڑھے تھے نا پچھلے، ان کے 18 بچے تھے، جس میں سے 6 بیٹیاں تھیں ان کی، اور ان کی ایک ہی بیٹی نے اسلام قبول کیا تھا، حضرت صفیہ نے اسلام قبول کیا تھا. اور ان کی ایک جو بیٹی ہیں حضرت
उमैमा उनकी बेटी हैं ज़ैनब बिनते जहश, जिन्होंने प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, जो कज़न है प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उनसे उनकी शादी हुई है। तो 2 फुप्पियों में से एक फुप्पी की जो बेटी है वो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाइफ हैं, और एक फुप्पी हज़रत सफ़िया ने जो है वो इस्लाम कबूल किया था। तो 6 बेटियों में से ये थी, और इनके मैक्सिमम जो हाशिम के बेटे थे उनकी जवानी ही में डेथ हो गई थी। सारों की, अब्दुल्ला की मैंने आपको बताया था डेथ हो गई थी, और मोस्टली इनके सही, और इनकी अपनी उम्र 101 रही है, और ही डाइड, और उस वक़्त उनके 18 बच्चों में से मैक्सिमम की डेथ हो चुकी थी। अच्छा, तो ये जो है ना, अच्छा इनके जो बच्चे थे ना, एक तो इनका सबसे बेटा बड़ा जो था वो हारिस नाम था, जिसके साथ इन्होंने डिग करा था कुआं, और उसके बाद इनके एक बेटे हैं अबू लहब, जो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत शदीद दुश्मन थे, उनके साथ कोई और भाई नहीं था। अच्छा, हज़रत अब्दुल्ला, अच्छा हज़रत अबू तालिब, ज़ुबैर और अब्दुल्ला, ये एक माँ से बच्चे हैं। हज़रत हमज़ा और हज़रत सफ़िया एक माँ से बच्चे हैं। हज़रत अब्बास और हज़रत दरार एक माँ से बच्चे हैं, और हमज़ा और मुक़व्वा एक माँ से बच्चे हैं। तो इनके बेटों का इस तरह है कि इस तरह इनकी थी। अच्छा, उसके अंदर कहते हैं कि अब्रहा का क्या सीन है। अब्रहा का सीन मैं आपको पहले बता देती हूँ, ताकि फिर हम बाद में आगे जाके पढ़ेंगे कि इस्लाम का मुझे ये भी बताना है कि अरब को क्यों अल्लाह ने चुना था, किसी और कौम में भेज देते इस्लाम, है ना, रोमन्स में चला जाता, इधर उधर भी चला जाता, लेकिन उससे पहले हम अब्रहा का पढ़ते हैं। अब्रहा का ये है कि नजाशी, जो अबिसिनिया का नजाशी जो बादशाह था, उसने यमन को फ़तह कर लिया था, और जब उसने यमन को फ़तह कर लिया था तो उसने वहाँ का गवर्नर बना के भेजा था इस अब्रहा को। ठीक है, अब ये अब्रहा जो है ये वहाँ पे गवर्न कर रहा था। ये हमने सबने सूरह फील भी अगर हम पढ़े ना तो सारी इंपॉर्टेंस उसकी है। अच्छा, और इससे पहले मैं आपको बताऊँ, सूरह कुरैश मैंने आपको पिछली आयतों में बताई थी कि वो क्यों सूरह कुरैश के ऊपर थी, कि वो कुरैश को कितनी अहमियत अल्लाह सुब्हाना ताला ने दी थी, और मैंने आपको उस वक़्त सिर्फ उसका इंग्लिश में वो बता दिया था, मीनिंग बता दी थी। तो ये जो हाशिम थे ना, हाशिम, इन्होंने इतना सोशियो इकनॉमिक फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग हो गए थे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताने के लिए कि तुम कुरैशियों को ये बताओ कि अल्लाह ही ने तुम लोग को सिक्योरिटी दी थी उस वक़्त, लीलाफ़ कुरैश, यानी सिक्योरिटी, और तुम्हें सब सुकून अता फरमाया था कुरैश को, ईलाफ़िहिम रिहलत अश्शिताए वस्सैफ, और तभी हमने तुम्हें सिक्योरिटी और पावर दी थी जब तुम समर में और विंटर के अंदर यमन और सीरिया की तरफ ट्रैवल करते थे। तो तुम उस अल्लाह के घर की इबादत, उस अल्लाह की इबादत क्यों नहीं करते जिसने तुम्हें भूख में खाना पीना अता किया और तुम इतने अमीर हो गए थे। तो सूरह कुरैश बता के प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया जा रहा है कि आप बताइए इन कुरैशियों को, ये इस वक्त जो मुशरिकीन मक्का हैं, जो कुरैशी हैं, इनको बताएं कि अपने दीन से कैसे फिर गए तुम लोग, इस तरह कैसे कर लिया कि अल्लाह की नेमतों का तुम इकरार नहीं करते। तो ये मैं सूरह कुरैश आपको बताना चाह रही थी। यहाँ जो मैं तीसरा बता रही हूँ ना, ये अब्रहा वाला, ये सूरतुल फील है, ये आप सबको पता होगी, हम सब पढ़ते हैं, जाहिर सी बात है। तो अच्छा, फिर अब्रहा जो है वहाँ पे गवर्नर बनकर आ गए। ठीक है, अब जब वो गवर्नर बनकर आ गया यमन के अंदर, तो वो देखता था कि हर एवरी ईयर होता ये था कि लोगों के काफ़िले नॉर्थ की तरफ जाते थे। तो फिर उसने पूछा ये क्यों जाते हो, वो तो अफ्रीकन था ना, तो वो तो वहाँ से आया था एबिसिनिया से, उसे समझ नहीं आई, तो उसने पूछा ये कहाँ जा रहे हैं। तो उसने कहा कि हम लोग तो हज करने जाते हैं नॉर्थ की तरफ, मक्का में। उसने कहा ऐसा क्या वहाँ पे कि तुम लोग वहाँ पर, उन्होंने कहा वहाँ तो हाउस ऑफ अल्लाह है। तो उसको तो वो तो बड़ा मुतकब्बर आदमी था, उसने कहा है मैं यहाँ पर बना दूंगा। एंड ही वॉज क्रिश्चियंस, ही वॉज क्रिश्चियन था वो, आपको पता है ना, नजाशी भी क्रिश्चियन थे, तो जाहिर सी बात है फिर उनका गवर्नर जो अब्रहा आया वो भी क्रिश्चियन था। तो उसने बहुत, कहते हैं, बड़ा कैथीड्रल बनाया था वहाँ पे, क्या कहते हैं, उधर यमन के अंदर बहुत ही बड़ा कैथीड्रल बनाया उसने, और बड़ा आलीशान, कहते हैं, ग्लास और उसका बना था कि लोग देख के हैरान हो जाए। और उसने सबको कहा कि ये मैंने अब बनाया है, अब तुम सारे यहाँ आओगे और किसी को मक्का जाने की ज़रूरत नहीं है, बस इसी की तुम लोग ने सब ने वो करनी है, यानी इसका हज करना है। और एक तरह से एक और अपना बना लिया कि यहाँ हज करो, हज करने वहाँ क्यों जा रहे होते। अच्छा, अब ये बात पहली जाहिर सी बात है। फिर एक बद्दू इनको पता चला, बद्दू जो होते हैं ना, बद्दू, उसको पता चला, वो गया, उसने वहाँ पर जाके रिलीव कर लिया अपने आप को, यानी पिशी पॉटी कर ली वहाँ पर उसने कैथीड्रल के अंदर। और वो तो फिर जो है अब्रहा, उसे शदीद गुस्सा चढ़ा। उसने कहा ये कैसे मेरी इस चीज़ को डिसरिस्पेक्ट किया। उसने कहा मैं तो इनका खाना काबा ही ढा दूँगा। उसने पूरी प्लानिंग करी, उसने कहा ये कैसे हो सकता है, मैं इनका खाना काबा ही ढा दूँगा। उसने अपने, अच्छा आप देखें, क्योंकि अफ्रीकन था ना ये अब्रहा, तो अफ्रीका में
ایلیفینٹس. بیسیکلی ابسینیا وغیرہ افریقن کنٹریز میں ہوتے ہیں ایلیفینٹ. عرب میں تو نہیں تھے نا اس وقت کوئی ایلیفینٹ, عرب میں تو کیملز کا دور تھا. تو اس نے جمع کرے ایلیفینٹ. کوئی تب کہتے ہیں 8 کرے تھے, کوئی کہتے ہیں 20 ایلیفینٹس تھے. اور ان کا جو چیف ایلیفینٹ ہوتا ہے نا, ہر ایک گروپ کا ایک چیف ہوتا ہے, تو ان کے ایلیفینٹس کا چیف بھی تھا, اس کا نام تھا محمود. ٹھیک ہے, تو اس نے سب کو گیدر کرا اور یہ نکل پڑا. اس نے کہا چلو بھیا نکل پڑو, ٹھیک ہے ہم چلتے تھے. پھر اس نے کیا کیا, ایک ابو رغال کر کے نام کے ایک عرب بدو تھا, ٹھیک ہے, اس نے اس کو ہائر کرا. اس نے اس کو کہا کہ میں تمہیں پیسے دوں گا. اب دیکھیں عرب ایسے تھے نہیں, ٹریچری کری اس ابو رغال نے عرب کے ساتھ. اس نے اس کو کہا میں تمہیں پیسے دوں گا, مجھے گائیڈ کرو کہاں پر مکہ ہے. اور اس نے ایکسیپٹ کر لی اس کی پوری ایکسچینج آف منی. تو یہ چل پڑے, ٹھیک ہے. اب یہ جب مکہ پہنچ گئے تو اس نے کیا کرا, پہلے عبد المطلب کے 200 کیمل جو ہے نا کیپچر کر لیے اپنے پاس. اب جب اس نے کیپچر کر لیے تو عبد المطلب نے کہا یہ کیا ہوا, وہ پہنچ گئے ان کے پاس. اب جو عبد المطلب تھے نا, کہتے ہیں بہت ہینڈسم تھے, 6 فٹ لمبے ٹال سے. اور ویسے بھی کہتے ہیں نا جو ٹال اور وہ تو ذرا وہ الگ ہی نظر آ رہے ہوتے ہیں. اور ہی واز اے لیڈر آف دا قریش. تو وہ جو عبد المطلب کو ابرہہ نے دیکھا تو کہتے ہیں وہ کھڑا ہو گیا اپنی کرسی سے عزت دینے کے لیے, کہ ہی واز ان آف عبد المطلب, اینڈ ہی میک ہم سٹ ود ہیم آن دا فلور. اور دونوں بیٹھ کے بات کرنے لگے. تو اس نے کہا کہ ابرہہ نے ان کو کہا کہ عبد المطلب مجھے آپ سے کوئی پرابلم نہیں ہے, آپ جسٹ لیو دا سٹی, آپ چلے جائیں. آئی وانٹ ٹو ڈسٹرائے دس کعبہ, آئی ڈونٹ وانٹ دس کعبہ, آئی جسٹ نیڈ ٹو ڈسٹرائے اٹ. تو انہوں نے یہ کہا عبد المطلب نے کہ میں یہاں پر کعبہ کے لیے بات کرنے نہیں آیا ہوں, میں بات کرنے آیا ہوں میرے جو 200 کیمل تم نے رکھ لی ہیں نا ان کے لیے بات کرنے آیا ہوں. تو کہتے ہیں وہ جو ان کی وہ تھی نا کہ وہ اتنا ان سے امیزڈ ہو گیا تھا, اس سے کہتے ہیں وہ ہی لاسٹ آل دا رسپیکٹ فرام, کہ یار میں تمہارا اتنا پریشیس یعنی ورشپ کا جگہ کو وہ کرنے آیا ہوں, تباہ کرنے آیا ہوں, یو آر ٹاکنگ اباؤٹ یور کیملز. تو اس نے کہا کہ واٹ ٹائپ آف مین یو آر, کہ میں آپ کا گھر تباہ کرنے آیا ہوں. تو اس نے, اور آپ جو ہیں کیا کہتے ہیں یہ اس کی اپنے کیملز کی بات کر رہے ہیں. تو عبد المطلب نے آگے سے 1 لائنر مارا تھا, وہ بہت مشہور ہے, کہ وہ جو گھر ہے اس کا ایک مالک ہے, وہ اس کی حفاظت خود کر لے گا, اور میں اپنے کیملز کا مالک ہوں, تو میں اپنے کیملز کی بات کو تم سے کرنے کے لیے آیا ہوں. تو پھر کیا ہوا, ان کی بات ہوئی اور ابرہہ نے اس کو 200 کیمل اس کے واپس کر دیے. پھر ان کو کہا کہ آپ لوگ جسٹ لیو دا سٹی اور آپ چلے جائیں. تو یہ جو عبد المطلب ہیں یہ ماؤنٹنس پہ چلے گئے تھے, وہاں سے دے ور واچنگ کہ کیا ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. اب انہوں نے کہا اچھا, جب عبد المطلب جو ہے نا پہاڑوں سے نکل کے پہاڑوں کی طرف نکل رہے تھے مکہ سے, تو وہ پہلے خانہ کعبہ کے آگے کھڑے ہوئے اور انہوں نے وہاں جا کے اللہ تعالیٰ سے دعا کری. انہوں نے کہا اے اللہ, او مائی لارڈ, ہم بہت ویک ہیں, ہمیں طاقت نہیں ہے, ابرہہ کی آرمی ہاتھیوں پہ, اور اتنے بڑے بڑے یہ لوگ اسٹرانگ قسم کی آرمی ہیں, ہم تو اس کی حفاظت ہی نہیں کر سکتے. یا اللہ سبحانہ تعالیٰ تو اس کی حفاظت فرمانا, تو اس کی حفاظت فرمانا, ہم تیرے حوالے کر کے جا رہے ہیں. اور وہ چلے گئے. کہتے پھر محمود جو ان کا چیف ایلیفنٹ تھا نا, تو ابرہہ نے ان کے اوپر جو بیٹھے ہوتے ہیں, مہابت بیٹھا ہوتا ہے نا اس کے اوپر, اس کو کہا کہ اس کو کرو خوش خوش کرے کہ تو آگے چلے. وہ گیا ہی نہیں اس کی طرف. انہوں نے پوری کوشش کر لی, اسٹکس ماری, جو بھی کرا کہ یہ کسی طرح ایلیفنٹ خانہ کعبہ کی طرف جائے, وہ نہیں جا رہا تھا. اچھا دوسری ڈائریکشن میں گھماتے تھے وہ چل پڑتا تھا. وہ کہتے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے کہ ہم اس کو جب ادھر موڑ رہے ہیں تو یہ جا نہیں رہا, اور جب ہم اس کو دوسری طرف ٹرن بیک کرتے ہیں تو یہ آرام سے چلنے لگتا ہے. تو اس کے اوپر حدیث ہے. حدیث کیا ہے کہ جب صلح حدیبیہ ہوئی تھی نا, جب عمرہ کی پہلی ٹائم سب لوگ واپس پہلی ٹائم جب عمرہ کے لیے سارے صحابہ اور پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم سے آئے تھے, تو حدیبیہ کے مقام پہ رک گئے تھے. اور تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کا کیمل رک گیا تھا حدیبیہ کے مقام پر. تو انہوں نے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ کوئی بھی میرے کیمل سے اینگری نہ ہو, میرے کیمل کو بھی اس ہی رب نے روکا ہے جس نے اس ہاتھی کو انٹر ہونے سے روک دیا تھا مکہ میں. تو اس کا مطلب ہے پھر اس وقت صلح حدیبیہ ہوئی تھی اور پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم اور پورے صحابہ کرام واپس چلے گئے تھے, مکہ میں انٹر نہیں ہوئے تھے. تو وہ کہہ رہے ہیں وہ حدیث ہے کہ جی جس رب العالمین نے اس وقت اس ہاتھی کو روکا تھا, اس نے اس وقت میرے کیمل کو روک دیا ہے, تو کوئی بھی میرے کیمل سے ناراض وہ نہ ہو. یعنی اس کا انہوں نے کہا تھا حبس الفیل, یعنی ناراض نہ ہو, جیسے ان کا ہوا تھا فیل
یعنی علم ترى کیف فعل، تو وہ کہہ رہے ہیں میرے کیمل کو بھی اسی مالک نے یعنی اسی رب نے روک دیا. اچھا اب یہ ہوا کہ جیسی دیور ڈبیٹنگ، ابرہا کہنے لگا یہ تو کوئی ایلیفنٹ آگے ہی نہیں جا رہا، تو دیور ڈبیٹنگ، تو کہتے ہیں جیسی وہ ڈبیٹ کر رہے تھے کہ کیا ہو رہا ہے، تو وہ ایک فلاک آف برڈ آئے ہیں ابابیل کے نام سے، اور ان سب کے ہاتھ میں کہتے ہیں سٹون آف جہنم تھا، سٹون آف جہنم تھے، اور انہوں نے وہ ہٹ کیا ہے، اور کہتے ہیں جس جس کو اس نے ہٹ کیا ہے نا، وہ کہتے ہیں وہ سوکھے چارے کی بھس کی طرح ہو گیا، سوکھے چارے کی بھس کی طرح ہو گیا. اور کہتے ہیں ابرہا کی بھی اسکن میلٹ ہونا شروع ہو گئی، اور کہتے ہیں کہ ابرہا وہاں سے بھاگا، اور وہ پوری اس کی سارے واپس بھاگے ہیں، اور کہتے ہیں کہ اس کی نا جسم پگھلنا، کھال چمڑی پگھلنا شروع ہو گئی تھی، اور ایون کہ جب وہ پہنچا ہے یمن تو وہ اپنے گھر بھی نہیں پہنچ سکا، اس سے پہلے ہی اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی، تو اسے وہاں ہی دفنا دیا گیا تھا. تو یہ 3 باتیں جو ہیں عبد المطلب کی اسپیشیلٹی ہیں. میں نے آپ کو قصے کی بتائی کہ وہ پولیٹیکلی اسپیشلسٹ تھے، تو پروفٹ کا جو قریش کا جو قبیلہ ہے، جو پروفٹ کیوں اسپیشل قبیلے سے آئیں، تو اس اسپیشل قبیلے کی اسپیشیلٹی میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ قصے کی کیا تھی کہ وہ بہت اچھے لیڈر ثابت ہوئے تھے، انہوں نے واپس ہولڈ لیا تھا. پھر ہاشم کی بتائی تھی کہ سوشیو اکنامکلی انہوں نے یہ بہت زیادہ فائنینشلی سپورٹ کیا تھا. اور عبد المطلب کی میں نے آپ کو 3 بتائیں کہ آب زمزم ریڈسکور کرا، اور وہ 100 کیمل والا انہوں نے جو اپنے بیٹے کی منت مانی تھی وہ والا، اور یہ ابرہا والا، کہ اس میں انہوں نے اللہ سے دعا مانگی تھی کہ یا اللہ اپنے گھر کی حفاظت فرما، تو اللہ نے گھر کی ان کی دعا قبول کری تھی اور اس گھر کی حفاظت فرمائی تھی. تو آپ دیکھیں کہ یہ کتنی زبردست قسم کی بات ہے کہ اللہ اپنی چیزوں کی حفاظت خود کر لیتے ہیں. تو یہ ان کی 3 باتیں بہت زیادہ امپورٹنٹ تھیں. تو چلیں اس کے بعد جو میں نیکسٹ 2 پارٹ میں کر رہی ہوں، کیونکہ یہ 20 منٹس کا ہو گیا، سیکنڈ پارٹ میں ابھی دوسرے اس میں کروں گی، اس میں میں بتاؤں گی کہ پروفٹس کیوں اللہ نے عرب کو چنا، کیوں اللہ نے عرب کو چنا، ٹھیک ہے. اور دوسرا کہ پیرنٹس جو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے، ان کی بات کریں گے، اور برتھ آف پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کریں گے. اچھا میں اگر یہ 20 منٹس کا ہے، چلیں 20 منٹس تو بہت زیادہ ہو گیا، ٹھیک ہے، میں نیکسٹ اس کے اندر آپ کو بتاتی ہوں کہ عربیہ اور پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی برتھ کا بتاتے ہیں، ٹھیک ہے. بارک اللہ فیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لا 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 نحتاج الماء